آئیے, میں چاہتا ہوں کہ شعراء کرام سے میں گزارش گزار ہوں. منتظمین مشاعرہ نے ابھی ایک بہت خوبصورت کاغذ میرے حوالے کیا ہے اور کہا ہے کہ اختصار سے کام لیں, اور ماشاءاللہ اختصار کے معنی تمام شعراء کرام اچھی طرح سمجھتے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ اس کے بعد تھوڑا سا ہم لب و لہجہ بدلتے ہیں. آئیے, اکولا سے تشریف لانے والا ایک بہت ہی جیالا شاعر, پیشے سے انجینئر لیکن مشاعروں کی جان, جناب اسماعیل عطا صاحب سے میں گزارش گزار ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے کلام سے نوازیں. میں بھی اختصار سے کام لے رہا ہوں. جی ارشاد علی. ہاں, بغیر کسی تمیز کے میں چار مشرے. ہاں, تمیز میں بھی وقت ضائع ہو سکتا ہے. صحیح ہے بات آپ کی. جی ارشاد. وفادار وطن ہے ہم, جی, فسادی ہو نہیں سکتے. کیا کہنے ہیں بھائی, وفادار وطن ہیں ہم, فسادی ہو نہیں سکتے. وفادار وطن ہیں ہم, فسادی ہو نہیں سکتے. بہت اچھے. نہیں انسانیت جن میں جہادی ہو نہیں سکتے. سبق قرآن نے ہم کو سکھایا مل کے رہنے کا, سپاہی دین کے آتنگ وادی ہو سکتے. بھائی زوردار تالیوں سے استقبال کر لیں, کیا اچھا یکجہتی کا منظر نامہ پیش کیا ہے, بہت اچھے. سپاہی دین کے آتنگ وادی ہو نہیں سکتے. سپاہی دین کے آتنگ وادی ہو نہیں سکتے. سپاہی ایک غزل لگانا چاہتا ہوں پوری مکتب میں. چراغ دن میں جلانے سے کچھ نہیں ہوگا. شرکت کریں حضرات گرامی, کیا کہنے ہیں. دور بیٹھے لوگ ان سے بھی شرکت چاہتا ہوں. ذرا وہاں سے قریب آؤ کے, قریب آؤ کے شاید تمہیں سمجھ پائیں. یہ فاصلے تو غلط فہمیاں بڑھاتے ہیں. سامنے بہت کرسیاں خالی ہیں, آپ قریب آ جائیں. قریب آ جائیں بھائی, قریب آ جائیں بھائی. آپ کے چہروں کو دیکھنے کے بعد میں ماشاء اللہ صبح ملاقات ہوگی تو ایک دوسرے سے ہم سلام کلام کر سکیں. چراغ دن میں جلانے سے کچھ نہیں ہوگا. چراغ دن میں جلانے سے کچھ نہیں ہوگا. چراغ دن میں جلانے سے کچھ نہیں ہوگا. سنہرے خواب دکھانے سے کچھ نہیں ہوگا. سنہرے خواب دکھانے سے کچھ نہیں ہوگا. بہت اچھے. یہ شعر بھی بطور خاص, یہ سرزمین وطن سے کرو وفاداری. یہ ایک پیغام ہے, ایک میسیج ہے, بہت اچھے. یہ سرزمین وطن سے کرو وفاداری, وطن کو چھوڑ کے جانے. ارے واہ, کیا کہنے ہیں بھائی. واہ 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 واہ, وطن کو چھوڑ کے جانے. بھائی آپ بیداری کا ثبوت ہے, وہاں سے آپ داد دیں. شاعر اپنا دل نکال کر رکھ سکتا ہے, آپ وہاں سے داد و تحسین سے نوازیں. یہ سرزمین وطن سے کرو وفاداری. کیا کہنے ہیں بھائی. وطن کو چھوڑ کے جانے سے کچھ نہیں ہوگا. کیا کہنے ہیں. اور یہ شعر بھی بطور خاص ڈائس پہ بیٹھے شعرا حضرات سے بھی توجہ چاہتا ہوں. ارشاد علی. اندھیرے دور کرو پہلے دل سے نفرت کے. کیا اچھا ہے بھائی, واہ. اندھیرے دور کرو, اندھیرے دور کرو پہلے دل سے نفرت کے. امن کے دیپ جلا. ارے واہ, کیا کہنے ہیں. واہ زندہ باد, کیا کہنے ہیں. واہ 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 واہ, مقرر پڑی. اندھیرے دور کرو پہلے دل سے
سے نفرت کے اندھیرے دور کرو پہلے دل سے نفرت اندھیرے دور کرو پہلے دل سے نفرت کے امن کے دیپ جلانے سے کچھ نہیں ہوگا بہت اچھے بھائی کیا کہنے ہیں زندہ باد بطور خاص بتا کے مرکز آتنک ان مدارس پر کیا بات ہے بھائی واہ بتا کے مرکز آتنک ان مدارس پر تمہارا انگلی اٹھا ارے بہت اچھا ہے کچھ نہیں ہو بابا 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 کیا کہنے ہیں بھائی بابا بابا تمہارا انگلی اٹھانے سے کچھ نہیں خوب ہے عطا صاحب اور یہ شعر بھی بطور خاص ہمارا خون ہے شامل وطن کی مٹی میں زندہ باد کیا کہنے ہیں واہ ہمارا خون ہے شامل وطن کی مٹی میں ہمارے نام مٹانے سے کچھ بہت اچھے بھائی کیا کہنے ہیں زندہ باد واہ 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 ہمارا خون ہے شامل وطن کی مٹی میں ہمارے نام مٹانے سے کچھ نہیں ہوگا ارشاد علی ہمارا خون ہے شامل وطن کی مٹی میں ہمارے نام مٹانے سے کچھ نہیں ہوگا بہت اچھے بھائی کیا کہنے ہیں اور یہ شعر بھی بطور خاص کہ نظر ملی ہے تو دل بھی ملا یہ صاحب واہ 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 نظر ملی ہے تو دل بھی ملا یہ صاحب بابا بابا فقط یہ ہاتھ ملانے سے کچھ نہیں بابا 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 نظر ملی ہے تو دل بھی ملا یہ صاحب فقط یہ ہاتھ ملانے سے یہ ہاتھ ملانے سے کچھ نہیں ہو بہت اچھے بھائی کیا کہنے ہیں زندہ باد ارشاد علی وطن سے پیار اگر ہے تو آئیں سرحد پر کیا کہنے ہیں بھائی وطن سے پیار اگر ہے تو آئیں سرحد پر وطن سے پیار اگر ہے تو آئیں سرحد پر گھروں میں نعرے لگانے ارے اچھا ہے بھائی واہ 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 بہت اچھا ہے یہ شعر حاصل غزل ہے بابا زوردار تالی اسے استقبال کر دے ایک بار وطن سے پیار اگر ہے تو آئے سرحد پر گھروں میں نعرے لگانے سے کچھ نہیں ہوگا بہت اچھے بھائی کیا کہنے ہیں حاصل مکتا مکتا عطا خدا کی ہے مرضی تو کوئی بات نہیں عطا خدا کی ہے مرضی تو کوئی بات نہیں عطا خدا کی ہے مرضی تو کوئی بات نہیں وگر نہ سارے زمانے بہت اچھے بھائی کیا کہنے ہیں وگر نہ سارے زمانے سے کچھ نہیں ہوگا بہت اچھے بھائی